آخر میں اللہ تعالی تصویر کشی سے کیوں منع فرمایا ہے؟ المصور کا لفظ نام ہے نا، تصویر بنانے والا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن سب سے زیادہ عذاب تصویر بنانے والوں کو ہوگا. ان اشد الناس عذابا عند اللہ یوم القیامہ المصورون، تصویر بنانے والے. متفق علیہ حدیث ہے بخاری مسلم میں. دوسری روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اشد الناس عذابا یوم القیامہ الذین یضاہون بخلق اللہ، سب سے زیادہ عذاب قیامت دن ان لوگوں کو ہوگا جو اللہ تعالی کی خلق میں برابری کرتے ہیں. تو حکمت کیا ہے تصویر بنانے سے کہ منع کرنے سے؟ کہ اس میں اللہ تعالی کے صفت المصور کے ساتھ برابری کرنے کے مانند ہے کہ جو زندہ تصویر بناتا ہے کسی زندہ چیز کی، تو جیسے اللہ تعالی نے چاہا کہ انسان کی آنکھ دائیں آنکھ یہاں پہ ہو، بائیں یہاں پہ ہو، پھر ناک اس کے نیچے ہو، پھر اس کے نیچے اوپر والا ہونٹ ہو، پھر نیچے والا ہونٹ ہو، جب انسان اپنے ہاتھ سے کوئی تصویر بناتا ہے تو ایسے کرتا ہے کہ نہیں؟ آنکھ بناتا ہے، پھر دوسری آنکھ، پھر ناک بناتا ہے، پھر ہونٹ بناتا ہے، پھر یہ مباحات خلق اللہ ہے. اس لیے اللہ تعالی نے منع فرمایا ہے، یہ حکمت ہے. اس لیے قیامت کے دن اللہ تعالی حکم دے گا کہ اب جو کچھ تم لوگوں نے بنے سے زندہ کر کے دکھاؤ، اور تب تک عذاب ہوتا ہے جب تک کہ وہ زندہ نہیں کر سکتے. جب تک وہ زندہ نہیں کریں گے وہ زندہ کر بھی نہیں سکتے، یعنی لمبے عرصے تک عذاب رہے گا ان کو. تصویر بننا کفر نہیں ہے، یاد رکھیں، لیکن کبیرہ گناہ ضرور ہے.